بسم الله. نغم يا شام نر لنا علي ديا ديا. بسم الله قرآن بسم الله قرآن ما قرآن بابا لك ري قرآن حسين راضي ہوئی بھئی حسين بیمار راضي ہوئی بھئی عابد کو بسم الله بسم الله كرم بابا بابيا دنونا گھنٹے وا ہر موڑ تے گیا او بلسن نا زندگی ساری او نروار شام وا بھائی وا بھائی وا بسم الله کرم بسم الله کرم بابا میں بسم الله کرم بسم الله بابا پڑھ دبیا بے جگ یکو بھی مور نہ اے یکو رات دا نیر نہیں آیا تے یکو بدیوں متیاں بابا میں بسم اللہ کرنا بابا میں بسم اللہ کرنا میں بسم اللہ کرنا
دوئے بھیرا بھج پین بلال دے کولین گالچ بھائی باقی آدھے نسنائی پی آدھے ساڑی ماں پی آدھے ساڑی ماں پی آدھے یعنیر ازان سنا میں نو پتا لگے میں باپ دی نگری جو وقتی پی آدھے واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ بھائی جان بلال گل دستا ازان تا سوار آیا ازان شروع کی تھی ہے جدا بلال آکیا اشہاد و انہ محمد الرسول اللہ اجا محمد گواہی دا فکر نہیں مکتا میں کہتا حسنین دیا چوبیا ہوا چھوٹ دیا دیا پہنے دنین کوئی نہیں آگنا اولی ازان دے ساڑی ماں دیا مٹھی گھٹی جلال آدھی بیدی بابا تیری آزان آدھی ویر زخمی تھی جی دی ویر او جھنگلی آزان تو بات رو کیا دیئے بنیو میری شفا بس دعا مانگاؤ دوئے بھی آنا میں دی ذریعتی آئین جا کر پڑھتے ہیں حسنین دعا منگئی ہے میں حسین دی زدی قسم ہے حسن ہاتھ اٹھائیں حسین رو کے آدھا ایک وری دعا نہ منگے میں نانے نال کئی گال کر رہی ہے ساتھ وہ ماما لاکے نانے دی ذریعتی را کے آدھا ہے تو ساتھ آدھے ہیں مدینہ میرا ہے نگری جو تیری یہ جواب دے تیری نگری اچھ میری ماں زخمی کیوں ہے میری ماں یہ دل زخمی ہے جتے آتھنا تصمی نہیں پڑ بیٹھو میں بسم اللہ کروں مسلمان بطول ماری ہے ماری نوزہ تبیوں دی کبات ناکیا اتھی بیت دی اجڑ گئی ہے جڑا بندہ ساری رات مجھے سنداریت دی بھی رکھ دائیں تین حسین دا باستہ ہی تھائیں بیک جی نو کرو بابا میں نو کرو میں لکھ فری بڑا تین حسین دا تائیں بائے کے ایک میری اپنے گھارت دید مار دیدی قدر وے کھنگے تم پترہ نہ لو دیدی قدر دھیر کرے دیدی قدر وے کھنگے تر شاؤن جتا گھر بننے ایک میری پتن جنگ دے میں جیتا شریف ہو سی مصنار لے سی جتا دین جنگ دے سے سار جکا کر گیا سی بابا جنگا مجلس سے حسین اچھ بیٹھا ہے بندہ جیڈا غریب ہوئے قدائیوں سے کل پوچھے ہیں تیری دھیدی قبر کچھے ہیں مدہ تو بات پوچھے ہیں تن دھیدی قبر بھی کچھے آئی تا غریب دھیدی قبر میں گھل گا قدائی اللہ رسول سے روزے دلائے ونی یا لیے چاہت با کیا کہ آپ تو مستہ بھی ہیں تیری دھیدی قبر کچھے مسلمان آجن میں درود پڑھا تو محمد سن دائے او ظالم مسلمان تیرا درود سن نہیں دائے دید وین نہیں سن دائے جیس لے مسلمان مرے دے رہے قبر جوا دریا نہ مارو میری قابطو اتنا مارے مسلمان بطولو اتنا دہنی دی رہی ہے قلات
مسلمان علی دیاں دھیاں نے ماریا ہے او تیری زندگی دراز ہوئے فرق اتنا ہے جیندہ بھیرا کوئی نائی اونا دروازے تے ماریا نے جیندے اٹھارا میرا نانو نانو بزارا صدا کے مار میں بسم اللہ کروں بابا میں بسم اللہ کروں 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 بابا ددم بازار شام تو گزر گئی نلی دیاں دھیاں اپنے بعد یمنی بازار چاہے دیوارا تے خون لتا ہے دکان والے نوازا ہے دسا قربانی چھتا دے کرے دے آدھا چھتا تے نہیں کرے دے آدھا دیوارا تے خون جوں ہے آدھا تینوں پتہ نہیں ہے کربلا جان بھائی ہے آدھا جنگ کربلا ہوئی ہے خون شام کے ہے آدھا جڑیا بچ گئیاں تو علی دیاں دھیاں اسے بازار تو مسلمان اتنا مارے علی دیاں دھیاں نے ماریا پر مسلمان حسین دی دھی نو زیادہ ماریا اسے بازار جدا پتھراں دی برسات وتھی ہے کہیں لے بھرا دے اک لک دی آئی کہیں ویلے پچھوں لک دی آئی چھوٹے چھوٹے ہاتھ بن گیا دی آئی بابے تے قاتل نو آکھ مینوں موہ